أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة الانشراح مکی صورت ہے، اس کی 8 آیات اور 1 رکوع ہے. تو اس ویڈیو میں لفظی ترجمے اور رواں ترجمے کے ساتھ سیکھیں گے. شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو رحم کرنے والا نہایت مہربان ہے. الم نشرح لك صدرك، الم کیا نہیں، نشرح کھول دیا، لك آپ کے لیے، صدرک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ، کیا ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ نہیں کھول دیا. وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ، وَوَضَعْنَا اور ہم نے اتار دیا، عَنْكَ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، وِزْرَكَ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بوجھ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کا بوجھ اتار دیا. الذی انقض ظہرک، الذی جو یا جس، انقض توڑ دی، جس نے توڑ دی، جھکا دی، ظہرک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت، جس نے توڑ دی، جھکا دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت. ورفعنا لك ذکرک، ورفعنا اور ہم نے بلند کیا، لك آپ کے لیے، ذکرک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر، اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بلند کیا. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، فَإِنَّ بے شک، پس بے شک، مَعَ سَات عُسْرِ دُشْوَارِ يُسْرًا آسانی. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا بے شک دشواری کے ساتھ آسانی ہے. اِنَّ بے شک، ان بے شک، ان مع العسر یسرا، ان بے شک مع العسر ساتھ دشواری، یسرا آسانی، بے شک دشواری کے ساتھ آسانی ہے. فإذا فرغت فانصب، فإذا پس جب، فرغت آپ صلی اللہ علیہ وسلم فارغ ہوں، فانصب محنت کریں، پس جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فارغ ہوں تو عبادت میں محنت کریں. وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَرْغَبْ، وَإِلَىٰ اور طرف، رَبِّكَ اپنا رب، فَرْغَبْ رغبت کریں، اور اپنے رب کی طرف رغبت کریں، دل لگائیں. وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَرْغَبْ. صدق اللہ العظیم. آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. غلطی کوتاہی معاف. ٹیک کیئر. خدا حافظ.